अस्सलाम वालेकुम, मैं हूँ अस्का साकिब और आज हम बात करेंगे एक ऐसे मुकद्दस पत्थर की जो सदियों से राजों में घिरा हुआ है। हिजरा अस्वद, वो पत्थर जो जन्नत से जमीन पर उतारा गया, जिसे नबियों ने नस्ब किया और जो उम्मत मुसलमा के लिए मुकद्दस तरीन निशानियों में से एक है। आज हम इस पत्थर की मुकम्मल तारीख और इसके राज और इन तमाम हैरत अंगेज वाकयात पर तफसील से बात करेंगे जो इससे जुड़े हुए हैं। तो चले वीडियो को स्टार्ट करते हैं। हिजरे अस्वद की असल क्या है, ये जमीन पर कब और कैसे आया, इस हवाले से सबसे ज्यादा मालूमात इस्लामी रवायात और अहादीस में मिलती हैं। कहा जाता है कि ये पत्थर दरअसल जन्नत से आया हुआ है और जब इसे जमीन पर उतारा गया तो ये चमकदार सफेद था, मगर वक्त के साथ साथ ये स्याह हो गया। इस तब्दीली की वजह क्या थी? बाज रवायात के मुताबिक ये पत्थर गुनाहों को जज्ब करता है और यही वजह है कि ये आहिस्ता आहिस्ता स्याह होता चला गया। ये भी बयान किया जाता है कि जब हजरत आदम अलैहिस्सलाम और हजरत हवा जमीन पर उतारे गए तो वो मुख्तलिफ जगहों पर थे। अल्लाह ताला ने इनकी रहनुमाई के लिए एक मुकद्दस निशान के तौर पर हिजरा अस्वद को जमीन पर रखा ताकि वो इसे पहचान सके और इबादत का एक मरकज बना सके। कुछ रवायात के मुताबिक हजरत जिब्राइल अलैहिस्सलाम ने ये पत्थर हजरत आदम अलैहिस्सलाम को दिया और यूं ये दुनिया में सबसे पहला मुकद्दस पत्थर बन गया। मगर हिजरा अस्वद की सबसे ज्यादा तारीखी अहमियत इस वक्त सामने आती है जब हजरत इब्राहिम अलैहिस्सलाम और हजरत इस्माइल अलैहिस्सलाम को बैतुल्लाह तमीर करने का हुक्म दिया गया। कहा जाता है कि जब हजरत इब्राहिम अलैहिस्सलाम ने खाना काबा की तमीर मुकम्मल कर ली तो इन्हें एक मुकद्दस पत्थर दरकार था जो खाना काबा के एक खास कोने में नस्ब किया जा सके। हजरत इस्माइल अलैहिस्सलाम पत्थर की तलाश में निकले और तब हजरत जिब्राइल अलैहिस्सलाम ने ये जन्नती पत्थर इन्हें ला कर दिया। इसे बैतुल्लाह के मशरकी कोने में नस्ब कर दिया गया और यही लम्हा था जब हिजरा अस्वद को वो मुकाम मिला जो आज भी बरकरार है। नबी अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, हिजरा अस्वद जन्नत से आया है और पहले दूध से ज्यादा सफेद था, मगर बनी आदम के गुनाहों ने इसे स्याह कर दिया। ये रवायत हमें वाज़िह तौर पर बताती है कि हिजरा अस्वद अपनी असल में एक जन्नती पत्थर है जो बिल्कुल सफेद और चमकदार था, मगर दुनिया में आने के बाद और इंसानों के गुनाह जज्ब करने की वजह से स्याह हो गया। इसी तरह अल्लाह ताला ने कुरान पाक में इरशाद फरमाया, और याद करो जब हमने इब्राहिम और इस्माइल को हुक्म दिया कि मेरे घर को तवाफ करने वालों, इत्तिकाफ करने वालों और रुकू सजूद करने वालों के लिए पाक रखो। यही वो वक्त था जब हजरत इब्राहिम अलैहिस्सलाम और हजरत इस्माइल अलैहिस्सलाम ने खाना काबा की तमीर मुकम्मल की थी, जैसा कि पहले मैंने बयान किया, और इन्हें हुक्म मिला कि हिजरा अस्वद को खाना काबा के एक कोने में नस्ब करें। सही हदीस में आता है कि हजरत जिब्राइल अलैहिस्सलाम ने ये मुकद्दस पत्थर हजरत इस्माइल अलैहिस्सलाम के पास लाए और हजरत इब्राहिम अलैहिस्सलाम इसे बैतुल्लाह के मशरकी कोने में रख दिया। हिजरा अस्वद को चूमने और इसे छूने के मुतालिक नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का खास अमल रहा है। हजरत उमर बिन खत्ताब रज़ी अल्लाह अन्हु से रवायत है कि उन्होंने हिजरा अस्वद को बोसा दिया और फरमाया, बेशक मैं जानता हूँ कि तू एक पत्थर है, ना नफा दे सकता है और ना नुकसान। अगर मैंने रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को तुझे चूमते ना देखा होता तो मैं कभी भी तुझे ना चूमता। ये हदीस इस बात की निशानदही करती है कि हिजरा अस्वद को चूमना महज एक ताजीमी अमल है और इसमें कोई शिर्क या बुत परस्ती का अंसर नहीं है। एक और अहम हदीस में नबी अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, अल्लाह की कसम क़यामत के दिन हिजरा अस्वद को जुबान और आंखें दी जाएंगी और ये इन तमाम लोगों के हक में गवाही देगा जिन्होंने ईमान के साथ इसे चूमा होगा। ये हदीस हिजरा अस्वद के मुकाम और क़यामत के दिन इसके किरदार को वाज़िह करती है और ये आम पत्थरों की तरह नहीं बल्कि अल्लाह ताला ने इसे एक खास निशानी बनाया है जो लोगों के अमाल की गवाही देगा। हिजरा अस्वद की तनसीब एक तारीखी वाकया था। हिजरा अस्वद की सबसे मशहूर तनसीब का वाकया वो है जिसमें नबी अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने अपनी हिकमत और दानिशमंदी से कुरैश के कबीलों के दरमियान में होने वाले एक शदीद तनाज़े को हल किया। जब नबी अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की उम्र तकरीबन 35 साल थी तो कुरैश ने खाना काबा की असर नौ तमीर का फैसला किया, क्योंकि एक सैलाब की वजह से इसकी दीवारें कमजोर हो चुकी थीं। जब तमीर मुकम्मल हो गई तो हिजरा अस्वद को इसकी जगह पर नस्ब करने का मरहला आया। चूंकि ये मुकद्दस पत्थर था इसलिए हर कबीला चाहता था कि इसे नस्ब करने का शर्फ हासिल करे। तनाज़ा इतना बढ़ा कि कुरैश के मुख्तलिफ कबाइल तलवारें लेकर जंग के लिए तैयार हो गए। तब अबू उम्मिया बिन मुगैरा जो मक्का के एक बुजुर्ग शख्स थे, उन्होंने मशवरा दिया कि खाना काबा के दरवाजे से जो भी शख्स सबसे पहले अंदर आए वो इस तनाज़े का फैसला करेगा। सबने इस बात को कबूल किया और सबकी नजरें दरवाजे की तरफ लग गईं। अचानक सबने देखा कि नबी अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम दाखिल हो रहे हैं। कुरैश के तमाम सरदारों ने कहा, ये तो अमीन है, हम इनके फैसले पर राजी हैं। नबी अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने मामले को इंतहाई हिकमत से हल किया। आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने एक चादर मंगवाई, इस पर हिजरा अस्वद रखा और तमाम कबाइल के सरदारों से कहा,
کہ وہ چادر کے کونوں کو پکڑ کر اسے اس کے مقام تک لے جائیں۔ جب وہ پتھر اپنی جگہ پر پہنچ گیا تو نبی اکرم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے اپنے مبارک ہاتھوں سے اسے اس کے مقام پر رکھ دیا۔ اس طرح ایک بڑا خون خرابہ رک گیا اور نبی اکرم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی عقل و دانش نے عرب کے قبائل میں آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی عزت و وقار کو اور بڑھا دیا۔ یہ واقعہ نہ صرف ہجر اسود کی تنصیب کا ایک اہم باب ہے بلکہ اس سے نبی اکرم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی غیر معمولی حکمت اور فیصلہ سازی کی صلاحیت بھی واضح ہوتی ہے۔ ہجر اسود کو طریق میں کئی بار حملوں کا سامنا کرنا پڑا۔ ان میں سے سب سے مشہور حملہ کرامتا نامی ایک شدت پسند گروہ نے کیا، جنہوں نے نہ صرف ہجر اسود کو نقصان پہنچایا بلکہ اسے کئی سالوں کے لیے خانہ کعبہ سے غائب کر دیا۔ کرامتا ایک شدت پسند اسماعیلی گروہ تھا جس کی قیادت ابو طاہر کر رہا تھا۔ 930 عیسوی میں اس نے اپنے جنگجوؤں کے ساتھ مل کر مکہ پر حملہ کیا، ہزاروں حاجیوں کو قتل کیا اور خانہ کعبہ کی بے حرمتی کی۔ انہوں نے ہجر اسود کو اپنی جگہ سے نکالا اور اسے اپنے ساتھ بحرین لے گئے۔ وہاں تقریباً 22 سال تک یہ پتھر ان کے قبضے میں رہا اور انہوں نے کئی بار اس کے ٹکڑے کرنے کی کوشش کی۔ آخرکار عباسی خلیفہ نے بھاری فدیہ دے کر ہجر اسود کو واپس مکہ میں نصب کروایا، لیکن جب یہ واپس آیا تو اس میں کئی دراریں پڑ چکی تھیں اور کچھ حصے ٹوٹ چکے تھے۔ یہی وجہ کہ آج ہم ہجر اسود کو چاندی کے فریم میں دیکھتے ہیں تاکہ اس کے منتشر ٹکڑوں کو محفوظ رکھ سکیں۔ اسی طرح 1674 عیسوی میں ایک شخص جو ذہنی طور پر بیمار تھا، اس نے ہجر اسود کو توڑنے کی کوشش کی۔ اس نے ایک ہتھوڑے سے اس پر وار کیا جس کی وجہ سے اس کا کچھ حصہ ٹوٹ گیا، لیکن جلد ہی حرم شریف کے سیکیورٹی نے اسے گرفتار کر لیا اور اس پر اسلامی قوانین کے مطابق سخت سزا نافذ کی گئی۔ 1932 میں ایک انتہا پسند نے ہجر اسود پر فائرنگ کرنے کی کوشش کی، لیکن اسے موقع پر ہی گرفتار کر لیا گیا۔ یہ واقعات ہمیں بتاتے ہیں کہ شیطان کے چیلے ہمیشہ مقدس چیزوں کو نقصان پہنچانے کی کوشش کرتے رہتے ہیں، مگر اللہ تعالیٰ نے ہمیشہ ہجر اسود کی حفاظت فرمائی ہے۔ ہجر اسود کے بارے میں کئی احادیث موجود ہیں جو اس کی خاصیت اور معجزاتی پہلوؤں کو بیان کرتی ہیں۔ نبی اکرم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے فرمایا، اللہ کی قسم قیامت کے دن ہجر اسود کو زبان اور آنکھیں دی جائیں گی اور یہ ان تمام لوگوں کے حق میں گواہی دے گا جنہوں نے ایمان کے ساتھ اسے چوما ہوگا۔ ہجر اسود کو چھونا گناہوں کی معافی کا ذریعہ ہے۔ یہی وجہ ہے کہ لاکھوں مسلمان طواف کے دوران ہجر اسود کو چومنے کی کوشش کرتے ہیں۔ ہجر اسود کی حقیقت ہمیشہ اس سے ایک معمہ رہی ہے۔ یہ پتھر صرف ایک مقدس علامت نہیں بلکہ سائنسی نقطہ نظر سے بھی ایک منفرد شہادت رکھتا ہے۔ ماہرین نے اس پر تحقیق کی ہے اور اس کے اصل کے بارے میں کئی دلچسپ نظریات پیش کیے گئے۔ جدید تحقیق کے مطابق بعض معدنیات جب زیادہ عرصے تک مختلف گیسوں یا عناصر کے ساتھ تعامل میں رہتی ہیں تو ان کا رنگ بدل سکتا ہے، لیکن حیران کن بات یہ ہے کہ ہجر اسود کا اندرونی حصہ اب بھی سفید ہے، جیسا کہ 1932 میں اس کے کچھ حصوں کے معائنے کے دوران معلوم ہوا۔ 1970 کی دہائی میں کچھ مغربی سائنسدانوں نے ہجر اسود کے چند ذرات کا تجربہ کیا اور اس کے نتیجے پر پہنچے کہ یہ زمین کے کسی بھی عام پتھر سے مشابہت نہیں رکھتا۔ بعض محققین کا ماننا ہے کہ یہ میٹورائٹ یعنی خلا سے آیا ہوا پتھر ہے۔ کچھ سائنسدانوں کا کہنا ہے کہ اس کی بناوٹ پکٹی گلاس سے ملتی ہے جو عام طور پر بہت زیادہ درجہ حرارت اور دباؤ میں بنتی ہے، جیسے کسی آتش فشاں یا خلا میں۔ دلچسپ بات یہ ہے کہ ہجر اسود میں ایک خاص قسم کی چمکدار معدنیات بھی موجود ہے جو عام زمین پر نہیں ملتی۔ یہ ساری باتیں اس نظریے کو تقویت دیتی ہیں کہ ہجر اسود کوئی عام پتھر نہیں بلکہ کسی غیر معمولی ذریعے سے زمین پر آیا ہے۔ چونکہ ہجر اسود کا ایک بڑا حصہ چاندی کے خول میں بند ہے، اس لیے بہت کم لوگ جانتے ہیں کہ اس کے اندر کیا ہے۔ تاریخی روایات کے مطابق جب کرامتا نے اسے چرایا تو کئی سالوں بعد واپس کیا تو اس میں کئی دراریں آ چکی تھی۔ اس وقت کے علماء نے اس کے محفوظ حصوں کو یکجا کر کے چاندی کے فریم میں رکھ دیا تاکہ یہ مزید نقصان سے بچا رہے۔ آج ہجر اسود 8 سے 12 چھوٹے چھوٹے پتھروں کی شکل میں موجود ہے جنہیں چاندی کے فریم میں جڑا گیا ہے۔ بعض روایات میں آتا ہے کہ ہجر اسود میں ایک نورانی چمک ہے جو عام آنکھ سے نظر نہیں آتی، لیکن جب اسے پانی میں ڈالا جائے تو یہ روشنی خارج کرتا ہے۔ 19ویں صدی میں ایک برطانوی سیاح رچرڈ فرانسس برٹن نے دعویٰ کیا کہ ہجر اسود کو چھونے سے اسے ایک خاص قسم کی گرمی محسوس ہوئی، جیسے یہ کوئی عام پتھر نہیں ہو۔ اسلامی تعلیمات کے مطابق ہجر اسود کا تعلق قیامت کی نشانیوں سے بھی ہے۔ ہجر اسود کا غائب ہونا، بعض روایات میں آتا ہے کہ قیامت سے پہلے ہجر اسود زمین سے اٹھا لیا جائے گا اور لوگ اس کی زیارت سے محروم ہو جائیں گے۔ ہجر اسود کا بولنا، جیسے کہ حدیث میں آتا ہے کہ قیامت کے دن ہجر اسود ان تمام لوگوں کے حق میں گواہی دے گا جنہوں نے ایمان کے ساتھ اسے چوما ہوگا۔ ہجر اسود کی تاریخ، اس کے حملے اور اس کے معجزات اور سائنسی تجربے سب اس بات کی گواہی دیتے ہیں کہ یہ کوئی عام پتھر نہیں بلکہ جنت کا ایک ٹکڑا ہے۔ یہ پتھر دنیا کے مختلف انقلابوں، حکمرانوں کے عروج و زوال اور لاکھوں مسلمانوں کے طواف کا گواہ ہے۔
یہ پتھر ہمیں اللہ کی قدرت، نبی اکرم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی حکمت اور قیامت کی حقیقت یاد دلاتا ہے۔ تو یہ تھا ہجر اسود کا مکمل سفر، اس کی حقیقت، اس کے راز اور وہ تمام واقعات جو اسے منفرد بناتے ہیں۔ امید ہے آپ کو یہ تحقیق پسند آئی ہوگی۔ اگر آپ کو یہ ویڈیو اچھی لگی تو اسے لائک کریں، دوستوں کے ساتھ شیئر کریں اور میرے چینل کو سبسکرائب کرنا نہ بھولیں۔ میں ہوں ازکا ثاقب، ملتے ہیں ایک اور نئی ویڈیو کے ساتھ، تب تک کے لیے اللہ حافظ۔